Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber. Allahu ekber ve lillahi elhamdü. Allahu ekber kebira ve elhamdülillahi kesira. Ve subhanallahi bukratan ve asila. Subhanallahi bihamdihi. Subhanallahi razim. Nestağfirullahi razim ve netubu ileyh. Subhanallahi bihamdihi adada halkihi ve rida nefsihi ve zinete arşihi ve midada kelimatihi. Subhanallahi bihamdihi, subhanallahi l-azim. Nestağfirullahi l-azim ve netubu ileyh. La ilahe illa ente subhanaka inni kuntu minaz zalimin ve ilahukum ilahu vahidu la ilahe illa huve rahmanu rahim. Allahumma bika asbahna ve bika amsina ve bika nahya ve bika namutu ve ileyke mesir. Allahumma bika sallina ve bika rakana ve bika sadidna ve bika qara'na. La ilahe illa ente ve ma tawfiqi illa billah aleyhi tevakkaltu ve ileyhi unib. الحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا الحمد لله أصبحنا على فطرة الإسلام أصبحنا على كلمة الإخلاص أصبحنا على دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم الحمد لله أصبحنا على ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما أنا من المشركين اللهم إنا نعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أشرك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والمعاصي كلها أسلمت وآمنت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله الحمد لله رب العالمين عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله العظيم وبحمده سبحان الله العظيم الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين خاتم الأنبياء والمرسلين قائد القرون المهجلين خير خلق الله أول خلق الله حبيب الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 أما بعد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو وآله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين صدق الله العظيم أرأيت الذي يكذب بالدين کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا جو قیامت کے دن کو جھٹلاتا ہے فذلك الذي يدعو اليتيم اس کی اور حالت یہ بھی ہے کہ قیامت کو جھٹلانے کے ساتھ وہ شخص یتیم کو دھکے دیتا ہے اور اس کی بدترین حالت یہ بھی ہے ولا يحض على طعام المسكين اور مسکین کے کھلانے کی کسی کو ترغیب نہیں دیتا خود بھی نہیں کھلاتا اور دوسروں سے بھی درخواست نہیں کرتا اپیل نہیں کرتا کبھی فلا شخص محتاج ہے مسکین ہے پریشان ہے تم اس کی کچھ مدد کر سکتے ہو تو مدد کر دو کسی انفرادی حالات کے اندر ہو اجتماعی حالات کے اندر ہو کسی جگہ کوئی حالات آ گئے اور لوگ پریشان ہیں تو بس اپنی اپنی اور اپنے ہی پیٹ بھرنے میں پڑا ہوا ہے تو یہ کوئی اسلامی تعلیم اور اسلامی اخلاق نہیں ہے بلکہ مقام مذمت کے اندر یہ تذکرے ہیں یہاں پر ایسے لوگوں کے بارے میں تذکرہ فرما رہے ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ جو اللہ جن کو اللہ پسند نہیں فرماتے جن عادتوں کو اللہ تعالیٰ پسند نہیں فرماتے قیامت کے جھٹلانے والے ان کی جو عادتیں ہیں ان کو یہاں بیان فرمایا ہے تو مقصود ان تین آیتوں کا یہی ہے کہ ہم قیامت کے دن کے اوپر ایمان بھی لائیں کامل طریقے سے اور یتیم کے ساتھ اچھے سے اچھا معاملہ بھی کریں اور مسکین کو جتنا ہو سکے خود بھی کھانا کھلائیں اور موقع آئے تو دوسروں کو ترغیب بھی دیں
दूसरों से अपील भी करें। दुनिया में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से बढ़कर कोई शख्स और कोई शख्सियत नहीं गुजरी है, मगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पूरी हयात मुबारक ये तीन सिफात से भरी हुई है। क़यामत के बारे में बार बार हजरात सहाबा को मुतवज्जे फरमाते, उसकी तैयारी की तरफ मुतवज्जे फरमाते, और यतीम के साथ आपका कितना शफ़क़त का मामला था उसके वाक़यात मौजूद हैं। गरीबों को खुद खिलाते थे, मिस्कीनों को खुद अनायत फरमाते थे, और मौका आता था तो अपील भी फरमाते थे। चुनांचे मिश्कान शरीफ के अंदर मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, वो बयान फरमाई है, अन जरीर अन जरीर यानी जरीर बिन अब्दुल्ला, ये जरीर रज़ी अल्लाह तआला रसूलुल्लाह, एक तो है जरीर बिन अब्दुल्ला, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तकरीबन वफात से और दुनिया से तशरीफ़ ले जाने से 40 दिन पहले ईमान कबूल किया है इन्होंने, 40 दिन पहले मुसलमान हुए हैं। मगर वहाँ तो जिस दिन मुसलमान होते थे, ईमान कबूल करते थे, उसी दिन से उनकी हालत बिल्कुल तब्दील हो जाती थी, कंप्लीट चेंजिंग आ जाती थी, और ज़िंदगी के अंदर ऐसा इनकलाब आता था, ऐसा इनकलाब आता था अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत की बरकत से, ईमान की बरकत से, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फिर वो आशिक हो जाते थे, ईमान के लिए हर चीज़ कुर्बान करने के लिए तैयार हो जाते थे। तो उनसे ये रिवायत है, वो फरमाते हैं, क़ाल कुन्ना फ़ी सदर नहारी इंद रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक रोज़ हम दिन का इब्तदाई हिस्सा था, हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत अकदस में हाजिर थे। फ़जाअहु क़ौमुन उरातुन मुश्ताबीयुन दिमार अबिल अबा मुतक़ल्लिदुस सुयूफ़, इतने में एक जमात आई बिल्कुल फाका कश, उनके जिस्मों के ऊपर कपड़े भी सही तरीके से मौजूद नहीं थे, या तो चमड़े के कुछ खाल उन्होंने अपने ऊपर डाल रखी थी, या फटे पुरे कंबल और ब्लैंकेट अपने जिस्मों के ऊपर लपेट रखी थी। मतलब है कि कोई ऐसा लिबास कि जो आम तौर पर पहना जाता है उनके जिस्मों पर नहीं था, और पूरी कौम थी, एक दो आदमी नहीं थे, पूरी एक जमात थी। मुतकल्लिद सुयूफ़ यहाँ और अपने घरों के अंदर, जैसा कि उस ज़माने का रिवाज था और उस ज़माने के अंदर यह बात आम थी, अपनी तलवारों को अपने गर्दनों में लटकाए हुए थे। आम मतहम बिन मुज़र बल कुल्लुहुम मिन मुज़र, उनमें से अक्सरियत कबीले मुज़र की, बल्कि यूँ कह दिया जाए कि तकरीबन तमाम के तमाम वो आने वाले कबीले मुज़र के लोग थे, उनकी ये हालत थी, ईमान वाले थे, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुए। फतमअरा वजहु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिमा रआ बिहिम मिनल फ़ाक़ति, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला वसल्लम जो रहमत आलम मुजस्सम शफ़क़त उम्मत की ये हालत उनसे देखी नहीं गई, उनके ऊपर जो फाका के हालात थे, भूख के जो आसार थे और कपड़ों की जो कैफियत थी, वो देखा तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेचैन हो गए, आपके चेहरे अनवर के ऊपर उसके आसार जाहिर होना शुरू हो गए, गम की वजह से, फ़िक्र की वजह से। फ़दखला, चुनांचे आप फ़ौरन अपने घर में तशरीफ़ ले गए कि घर के अंदर कोई चीज़ मौजूद हो तो लाकर फ़ौरन पेश कर दी जाए और उनके लिए कुछ खाने का इंतज़ाम हो जाए, मगर वहाँ तो अल्लाह का नाम होता था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला वसल्लम के अनवारात होते थे, और आखिरत और अल्लाह के ऊपर यकीन होता था, कुछ मौजूद नहीं था घर में। बाहर तशरीफ़ ले आए, सुम्मा खरजा फ़ामरा बिलालन फ़अज़्ज़ना वअक़ामा, हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला को हुक्म दिया कि चलो अज़ान दो, नमाज का वक्त हो गया होगा, अब चाहे वो जहर की नमाज़ हो या जुमा की नमाज हो, बहरहाल जो भी हो, आपने हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला को हुक्म दिया, उन्होंने अज़ान दी, इकामत कही, फ़सल्ला और फिर नमाज पढ़ाई आप सल्लल्लाहु तआला वसल्लम ने, फिर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला वसल्लम खड़े हो गए और यही अपील, बाकायदा खुतबा दिया, और खुतबे के अंदर दो आयतें जो बड़ी बड़ी आयतें हैं वो तिलावत फरमाई। सुम्मा खतबा फ़क़ाल या अय्युहन नासु तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी ख़लक़कुम मिन नफ़्सिन वाहिदा وَخَلَقَ مِنْهَا زَوْجَهَا وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً ۚ وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ ۚ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا۔ یہ پوری آیت تلاوت فرمائی۔ اس آیت شریفہ کے اندر جو اصل مقصود ہے وہ یہ ہے
وَاتَّقُوا اللّٰهَ الَّذ۪ي تَسَاءَلُونَ بِه۪ي وَالْاَرْحَامِ اور تم اللہ سے ڈرتے رہو کہ جن کا نام لے کر تم ایک دوسرے سے سوال کرتے ہو. ایک دوسرے کو کسی عمل کے لیے آمادہ کرنا ہوتا ہے, کسی چیز کے اوپر ابھارنا ہوتا ہے, تو کہتے ہو اللہ کے واسطے میں تم سے یہ بات کہتا ہوں, اللہ کے واسطے تم میرا یہ کام کر دو. تو وہ تق اللہ الذی, تو جب تمہارا اصل کام کا موقع آتا ہے تم اللہ کا پاک نام لیتے ہو, اور اللہ کے پاک نام لینے کی برکت سے سامنے والا پھر تمہاری بات کو سنتا بھی ہے اور اللہ اس کے دل میں بات ڈالتے ہیں تو آپ کی جو ضرورت ہوتی ہے اس کو پوری بھی کر دیتا ہے. تو جس اللہ کا نام لے کر تم ایک دوسرے سے سوال کرتے ہو ان سے ہمیشہ ڈرتے بھی رہا کرو. والارحام, اور اسی طرح ارحام, کبھی تم موقع آتا ہے تو تم یہ کہتے ہو کہ میں تمہارا بھائی ہوں, میں تمہارا کزن ہوں, میں تم سے الحمدللہ ایک ریلیشن تعلق رکھتا ہوں. مطلب کیا ہوتا ہے کہ میرا تمہارا خون کا رشتہ ہے, لہذا میں اس وقت محتاج ہوں, یا اس وقت مجھے اس بات کی ضرورت ہے, یا میں کہ تم سے ایک بات کہہ رہا ہوں جو رشتہ داری کے اعتبار سے بہت امپورٹنٹ ہے اور اس کے اوپر توجہ دینا چاہیے. تو جب موقع آتا ہے تو تم اللہ کا نام بھی لیتے ہو اور اپنے رشتہ داری کی جو نسبت ہوتی ہے اس کو بھی ظاہر کرتے ہو, تو عام حالات کے اندر بھی تم اس کا خیال کیا کرو. جبکہ کوئی تمہاری اپنی ضرورت نہ ہو لیکن موقع ہو تو تم رشتہ داروں کا پورا خیال کرو. ان اللہ کان علیکم رقیبہ, بے شک اللہ تعالیٰ تم پر نگہبان ہے. ایک تو یہ آیت کریمہ تلاوت فرمائی, اور اس سے صلہ رحمی اور اللہ سے ڈرنے اور اللہ کے لیے کچھ کام کرنے, عمل کرنے اور خرچ کرنے کی طرف توجہ دلانا مقصود تھی. اور دوسری آیت شریفہ جو سورہ حشر کے اندر ہے 28 پارے کے اندر, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ, جس کے اندر آخرت کے دن کا تذکرہ ہے, اور ایمان والوں کو بہت اللہ سبحانہ وتعالی نے آمادہ فرمایا ہے کہ ایمان والوں تم اللہ سے ڈرتے رہو. ولتنظر نفس ما قدمت, اور ہر شخص غور کرے اور ہر شخص اس بات کو دیکھ لے کہ اس نے کل کے لیے یعنی قیامت کے لیے کیا بھیجا ہے, کیا تیاری کی ہے, کیا آگے بھیجا ہے. جو انسان کھا لیتا ہے وہ تو پیٹ میں چلا گیا, جو چھوڑ کر چلا گیا وہ دوسروں کے پاس گیا, وارثوں کے پاس, اس کے لیے کیا ہے؟ تو اس کے لیے وہ چیز ہے جو اس نے آگے صدقہ کر دی ہو, جو صدقہ کر دی ہو, کسی محتاج غریب کو دے دیا ہو, یہ اللہ کے خزانے میں اللہ کے یہاں جمع ہو جاتا ہے, اور یہی اصل ہمارے کام آنے والا ہے ایسے وقت میں جب کہ انسان ایک ایک نیکی کا محتاج ہوگا اور ایک ایک اللہ کی نصرت کا محتاج ہوگا. تو بس ہم نے جو صدقہ کیا ہے, جو غریبوں کی مدد کی ہے, نمازیں پڑھی ہے, سب مقدمات کے اندر سب آ جاتا ہے, ذکر کیا ہے, تلاوت کی ہے, اللہ کو یاد کیا ہے, توبہ استغفار کیا ہے, یہ سب ہمارا آخرت کا توشہ ہے اور آخرت کے لیے ذخیرہ ہے اور مقدمات کے اندر شامل ہے. یہاں پر آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم کا مقصود چونکہ غربا کے لیے اپیل کرنا تھی, تو یہ بھی ہے کہ تم نے آگے اپنے لیے کیا بھیجا ہے, یعنی تم نے کیا صدقہ کیا ہے, یہ تم کو کام آئے گا. وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ, یہ دونوں آیات تلاوت فرمائی, اور دونوں آیات تلاوت فرمانے کے بعد پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے اپیل فرمائی حضرات صحابہ رضی اللہ تعالیٰ مجمعین سے, تصدق رجل من دیناره من درهمه من صومه من ثوبه من ساع بره من ساع تمره, فرمایا کہ ایک شخص یعنی ہر شخص صدقہ کرے, اس کے پاس دینار ہو تو دینار کا صدقہ کرے, درہم ہو تو درہم کا صدقہ کرے, یہ نہ ہو تو اپنے پاس کوئی کپڑا زیادہ ہو تو کپڑا دے دے, یہ بیچارہ آنے والے کپڑے کے بھی محتاج ہیں, ان کے پاس گیہوں ہو, بارلی ہو, جو ہو, وہ بھی کوئی بھی چیز ہو تو ایک سا ہو یا جتنا بھی ہو لا کر پیش کر دے, من ساع تمر ہی کھجور ہو تو وہ لا کر پیش کر دے, غرض کہ جس کے پاس جیسا حال ہو اور جیسی وہ مدد کر سکتا ہو ان غریبوں کی مدد کرے. چنانچہ بھی اس کے بعد حضرات صحابہ متوجہ ہوئے ہیں, انشاءاللہ یہ روایت لمبی ہے, کل اس کا پورا کیا جائے گا. خلاصہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ تعالی وسلم جب موقع آتا تھا تو خود تو عنایت فرماتے ہی تھے اور خود نے کبھی بھی کوئی چیز بچا کر نہیں رکھی, جو ہوتا تھا غریبوں کو محتاجوں کو دے دیتے تھے, اور جب ضرورت پیش آتی تھی تو دوسروں سے بھی درخواست فرماتے تھے, دوسروں سے بھی اپیل فرماتے تھے. لہذا جو اپیلیں ہوتی ہیں, حیران ہوتا ہے بے فلاں جگہ یہ حال ہو گیا ہے, کچھ ان کا مدد کرو, تعاون کرو, تو یہ خود سیرت مبارکہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے ثابت ہے
اور خود نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے بھی اپیل کی ہے اور حضرات صحابہ نے آپ کی اپیل کے اوپر باقاعدہ جتنا جس سے ہو سکتا تھا مدد فرمائے، جیسا کہ اس روایت کے اندر اس کا تذکرہ آگے آ رہا ہے. اللہ مجھ کو بھی اور آپ کو بھی اور پوری امت کو ان اعمال صالحہ کی طرف متوجہ فرمائے، توفیق عطا فرمائے، اور اصل جو آخرت کی تیاری ہے جس طریقے سے بھی ہو، صدقہ کر کے ہو، نمازیں پڑھ کر ہو، ذکر کر کے ہو، اللہ ہم سب کو قبر کی اور موت کی اور آخرت کی تیاری کی توفیق عطا فرمائے. اللهم آمين. سبحان الله بحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.